अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे दीनी कल्ब के व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स। उम्मीद करती हूँ कि सब अच्छे से होंगे। आज बहुत दिनों के बाद ये वीडियो आ रही है क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी थी, इसके लिए सॉरी। आज का वीडियो का टॉपिक भी आजमाइश के ऊपर है। तो क्या आप जानते हैं कि जब अल्लाह पाक आपकी आजमाइश ख़त्म करने का इरादा कर लेता है तो कुछ निशानियाँ, कुछ साइंस हैं जो ज़ाहिर होने लगते हैं। लेकिन अब क्या हम वो निशानियाँ देख पाते हैं? अक्सर तो नहीं देख पाते क्योंकि हम थक चुके होते हैं, टूट चुके होते हैं, रो रो कर आँखें सूजी होती हैं, दिमाग उस तरह से काम ही नहीं करता और दिल में बार बार कंटिन्यूसली एक ही बात आ रही होती है कि या अल्लाह कब मेरी मुश्किल ख़त्म होगी। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो शायद आप भी उन हज़ारों लोगों में से एक हैं जो अंदर से बहुत बहुत ज़्यादा टूट चुके हैं। किसी को रोज़गार ने परेशान किया हुआ है, किसी को रिश्तों का दुख अंदर ही अंदर खा रहा है और कोई तो ऐसा है कि जो तन्हाई, बर्बादी और नाउम्मीदी की सूली पर लटका हुआ है। मैं जानती हूँ क्योंकि मैं खुद इस दर्द से गुजर चुकी हूँ। लेकिन आज मैं आप सबके साथ वो बात शेयर करने वाली हूँ जो शायद आपके दिल की दुनिया बदल दे। देखिए, जब अल्लाह आजमाइश ख़त्म करने का इरादा करता है तो वो निशानियाँ भेजता है, लेकिन इससे पहले वो हम लोगों को एक आखिरी लम्हा देता है। वो लम्हा जिसे हम अक्सर नाकामी समझ बैठते हैं, जबकि वही अल्लाह की मदद का दरवाज़ा होता है। कुरान कहता है, क्या तुम ये समझ बैठी हो कि तुम जन्नत में दाखिल हो जाओगे, हालांकि अभी तुम पर वो सब कुछ नहीं आया जो तुमसे पहले लोगों पर आया। उन्हें सख्तियाँ और तकलीफ़ें दी गईं और वो हिला दिए गए, यहाँ तक कि रसूल और उनके साथ ईमान लाने वाले पुकार उठे, अल्लाह की मदद कब आएगी? सुन लो, बेशक अल्लाह की मदद करीब है। ये आयतें सिर्फ अरबों या अंबिया के लिए नहीं हैं, ये हम सब के लिए है। आज के दौर में आपके दिल की हालत को कुरान पाक ने लफ्ज़ों में ढाल दिया है। तो अगर आज आप टूट चुके हैं तो समझ लें, आप उस मकाम पर हैं जहाँ पर अल्लाह की मदद उतरने वाली है। लेकिन वो साइंस कौन से हैं? क्या हम उन्हें पहचान सकते हैं? हो सकता है उन साइंस को जानकर आपकी रातें फिर से सुकून वाली हो जाएं और आपकी दुआओं में वो यकीन फिर से वापस आ जाए जिसे वक्त ने छीन लिया था। कभी सजदे करना, कभी छुप छुप कर रोना, कभी रात रात भर जागना और फिर एक ही जुमला दोहराना कि या अल्लाह मुझसे अब और नहीं होता। आपकी वो खामोश आँखें, वो टूटी हुई दुआएं अल्लाह ने सुनी हैं, सब सुना है अल्लाह ने। कुछ भी ऐसा नहीं जो अल्लाह ने सुना ना हो। आपकी खामोशियों को भी सुना है अल्लाह ने, बस अभी आपकी नज़र में जवाब नहीं आया। लेकिन क्या आपको मालूम है कि जो दुआ सबसे ज़्यादा कबूल होती है वो वही दुआ होती है जो टूटे दिल से निकली होती है, जो सच्चे आंसुओं से निकली होती है और बहुत बहुत ज़्यादा बेबसी से मांगी गई होती है। अगर आज आप खुद को तन्हा, बेसहारा और नाकाम महसूस कर रहे हैं तो एक बात हमेशा याद रखें, यही वो कैफियत है जिसमें अल्लाह ताला हम सबके सबसे ज़्यादा करीब होता है। कुरान में आया है, और जब मेरे बंदे तुमसे मेरे मुतालिक सवाल करें तो कह दो कि मैं करीब हूँ, मैं दुआ करने वाले की दुआ को कबूल करता हूँ जब वो मुझे पुकारता है। देखें, आप जिस ज़ात के दर पर रो रहे हैं ना, वो दर ऐसा है जहाँ से कोई कभी खाली हाथ नहीं जाता। हाँ, वक्त लगा है, बहुत से लोगों को वक्त लगा है। कभी आजमाइश ने खींच खींच कर थका दिया, कभी दुआएं बार बार मांगते मांगते थक भी गई हैं, लेकिन अल्लाह ताला खामोशी में भी सुन रहा होता है। और जो रब खामोशी सुन सकता है वो दुआ क्यों नहीं सुनेगा? और ये जो हम अक्सर सोचते रहते हैं ना कि अल्लाह हमारी सुनता क्यों नहीं, तो ज़रा पीछे पलट कर देखें अपनी ज़िंदगी में कि हम आज तक जितनी बार भी गिरे हैं वो हर बार हमें संभाल लेता है। कितनी बार ऐसा हुआ होगा कि कोई चीज़ हमें पहाड़ सी मुश्किल लग रही होगी और अल्लाह ताला ने बेहद आसान करके उस पे से गुजार दिया। होता है ना ऐसा, कोई काम, कोई सिचुएशन इतनी मुश्किल लग रही होती है लेकिन वो बस यूं ही ऐसे गुजर जाती है जैसे कुछ था ही नहीं। और अगर अल्लाह पाक आपको संभाल ना रहा होता तो आज आप ये वीडियो भी नहीं देख रहे होते। आप जिंदा हो, आप सुन रहे हो, आपके दिल में अल्लाह से उम्मीद बाकी है। ये तो खुद एक बहुत बड़ी निशानी है कि अल्लाह पाक आपको छोड़ नहीं रहा। मेरी बात हमेशा याद रखें, आजमाइशें हमेशा मजबूत लोगों पर आती है, लेकिन अल्लाह पाक उन लोगों को और भी मजबूत बनाने के लिए आजमाता है जिन्हें वो आने वाले वक्त में कुछ बढ़ा देना चाहता है। तो अगर आपको ऐसा लग रहा है आप पर बोझ ज़्यादा है
تو سمجھ لیں آپ کا ظرف بھی بڑا بننے والا ہے۔ آپ آج اس حال میں ہو کیونکہ آپ کو اس حال سے کچھ سیکھنا ہے، کچھ سمجھنا ہے اور کچھ ایسا بننا ہے جو خود آپ بھی اپنے بارے میں نہیں جانتے۔ آپ کے اندر وہ طاقت ہے جسے اللہ جانتا ہے، بس وہ خود پر آپ کو یقین دلوانا چاہتا ہے۔ اور وہ لمحہ جب آپ کہتے ہو کہ اللہ مجھے چھوڑ چکا ہے، وہی لمحہ ہوتا ہے جب اللہ پاک آپ کو اپنی طرف کھینچ رہا ہوتا ہے۔ یقین کریں، آپ جس بھی دکھ میں ہوتے ہو وہ شاید کسی کو بھی نہیں دکھائی دے رہا ہو، لیکن جس رب نے آپ کو پیدا کیا ہے نا، وہ آپ کے سینے کی ہر ٹوٹ پھوٹ سے واقف ہے۔ آپ کا رونا، آپ کا دل میں درد لے کر بھی بس مسکراتے ہوئے لوگوں سے ملنا، لوگوں کے سامنے مضبوط دکھائی دینا، بس اللہ پاک ہی ہے جو آپ کے اندر کے اصل حال سے واقف ہے۔ اللہ یہ سب کچھ جانتا ہے، اسی لیے وہ آپ کو ایک لمحے کے لیے بھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ اگر آج آپ کو زندگی میں کہیں سکون نظر نہیں آ رہا تو جان لیں اللہ آپ کو اپنے قریب بلانے کے لیے باقی سب سے کاٹ رہا ہے۔ جب سب دروازے بند ہو جائیں تو صرف وہی دروازہ باقی رہتا ہے جو اوپر کھلتا ہے، اور وہ دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا۔ اللہ فرماتا ہے، اور یقیناً ہم تمہیں خوف، بھوک، مال اور جان اور پھلوں کی کمی سے آزمائیں گے، اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دو۔ اللہ پاک تو آپ کو صرف آزماتا ہے، وہ تو یہ دیکھتا ہے کہ جب لوگوں نے آپ کو چھوڑ دیا، آپ کا ساتھ نہیں دیتے، آپ کو چھوڑ دیتے ہیں، تو آپ اللہ کو پکڑتے ہو یا ہار مان لیتے ہو۔ اور جس نے اللہ کو تھام لیا نا، پھر اس کے لیے لوگ، زمانہ، حالات، وقت سب بدل جاتے ہیں۔ آپ یہ نہ سوچیں کہ آپ کا رونا، گڑ گڑانا یہ سب ویسٹ چلا گیا، یا پھر آپ کی دعائیں بے اثر ہو گئی۔ اللہ کے یہاں دیر ہو سکتی ہے، اندھیر نہیں۔ بس آپ یہ یقین بنا لو کہ اللہ آپ کے ساتھ ہے، اور جب آپ کو یہ یقین ہو جائے کہ اللہ میرے ساتھ ہے، چاہے پوری دنیا میرا ساتھ چھوڑ دیں، تو بس وہی لمحہ آپ کو بہت مضبوط کر دیتا ہے، اتنا مضبوط کہ پھر آپ کسی سہارے کے محتاج نہیں رہتے۔ آپ کو جو پریشانی میں بے چینی ہے نا، وہ صرف اس لیے ہے کیونکہ آپ کے نصیب میں کچھ بڑا لکھا ہوا ہے، اور بڑا نصیب تو بڑی آزمائش کے بعد ہی ملتا ہے نا۔ آپ اس بات کو دل سے سنیں، آپ کی زندگی کی خوبصورت شروعات ہونے ہی والی ہے، بس اس سے پہلے اللہ آپ کو خالص کر رہا ہے۔ گھبرائیں مت، یہ جو تھکن، خاموشی ہے، یہ سب اللہ کی خاص توجہ کی علامت ہے، اور انشاءاللہ اب وہ وقت قریب آ چکا ہے کہ جب آپ یہ دیکھیں گے کہ اللہ نے جو کچھ آپ کے لیے تیار کر رکھا ہے، جس کا آپ نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ اور یہی وہ لمحہ بھی ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ آزمائش ختم کرنے کا بھی ارادہ کرتا ہے، اور اس ارادے کی دو نشانیاں بھی ظاہر ہونے لگتی ہیں جو آپ کو یہ بتاتی ہیں کہ دعائیں پوری ہونے والی ہیں۔ دل میں ایک غیر معمولی سا سکون آنے لگتا ہے بغیر کسی وجہ کے۔ جس دل میں کل تک بے چینی تھی، جو ہر لمحہ ٹوٹا ہوا لگتا تھا، وہی دل اچانک نرم ہونے لگتا ہے۔ آپ سوچتے ہو کہ مسئلہ تو وہی ہے، حالات بھی ویسے ہی ہیں، پھر یہ اندر کا اطمینان کیسا ہے؟ یہ وہی لمحہ ہے جب اللہ تعالیٰ آپ کے دل پر سکون نازل کرتا ہے۔ وہی تو ہے جس نے ایمان والوں کے دلوں پر سکون نازل فرمایا۔ یہ سکون کوئی دوا نہیں دیتی، کوئی انسان نہیں دے سکتا، یہ صرف اللہ کی طرف سے آتا ہے۔ اور یہی وہ پہلا اشارہ بھی ہوتا ہے کہ آزمائش کے بعد کا سورج طلوع ہونے کو ہے۔ آپ کی دعا میں آنسو خود بخود آنا شروع ہو جاتے ہیں، آپ لفظوں کی ترتیب بھول جاتے ہیں، بس دل کی زبان کھل جاتی ہے۔ آپ کا دل کہنے لگتا ہے، یا اللہ بس اب تو ہی ہے۔ یہ وہ مقام ہوتا ہے جہاں اللہ تعالیٰ بندے کی طرف جھک جاتا ہے۔ یہ بہت خاص لمحہ ہوتا ہے، بہت اچھا مراحل۔ یہاں اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ اللہ قرآن میں کہتا ہے، تم مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا۔ جب دعا کے وقت دل کا رونا آنکھوں کے آنسوؤں میں بدل جائے تو بس سمجھ جائیں کہ وہ گھڑی قریب ہے جس کا آپ کو انتظار تھا، اور یہ وقت رکنے کا نہیں ہوتا، جھکنے کا ہوتا ہے۔ اللہ کے سامنے جھک جائیں، پھر دیکھیں کیسے وہ رب آپ کو زمانے کے سامنے اٹھاتا ہے۔ یہ جو آپ نے تکلیفیں جھیلی ہیں، آزمائشیں برداشت کی ہیں، یہ سب اللہ کی حکمت کا حصہ تھیں۔ وہ حکمت جس کا ابھی آپ کو پتہ نہیں، لیکن جب آپ اللہ کے فیصلے کے سامنے جھک جائیں گے تو آپ کو خود پتہ چلے گا کہ یہ سب آپ کے بہترین مفاد میں تھا۔ یاد رکھیں، جب اللہ آپ کی آزمائش ختم کرنے کا فیصلہ کرتا ہے تو اس کے راستے میں کوئی بھی رکاوٹ نہیں آ سکتی۔ وہ تو جو چاہے وہی ہوتا ہے، اور اس کی رضا میں سکون ہے۔ تو آپ جہاں بھی ہو، جو کچھ بھی آپ کو پریشان کر رہا ہے، ایک بار اپنے دل میں یقین بٹھائیں
کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے اور آپ کو اس کی مدد بس آنے والی ہے۔ اگر آپ تھک گئے ہیں، اگر آپ محسوس کرتے ہیں کہ آپ مزید نہیں چل سکتے، تو جان لیں آپ کا رب آپ کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ وہ آپ کے ساتھ ہے، وہ آپ کی دعاؤں کا جواب دے رہا ہے، صرف آپ کو صبر کا دامن تھامنا ہے۔ جو کچھ آپ سوچتے ہیں، اللہ پاک تو آپ کی تقدیر میں وہ لکھ رہا ہوتا ہے جو آپ کی سوچ سے بھی بڑا ہوتا ہے۔ لہٰذا جب بھی آپ دعا کریں تو یقین سے کریں، دل سے کریں، اور دل سے یقین بھی کریں، کیونکہ آپ کی آزمائش کا اختتام ہونے والا ہے اور آپ کو ایک نیا آغاز ملنے والا ہے انشاءاللہ۔ اگر اس ویڈیو نے آپ کے دل کو چھوا ہو تو اسے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اسے اپنوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک دینی کلب کے سارے ویورز کی تمام پریشانیوں کو ختم فرمائے، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔